बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने कुरान की फ़जीलत मुख्तसर सी बयान की थी। इंशाअल्लाह ताला आज कुरान मजीद का तारुफ कुरान की ज़बानी बयान करेंगे। कुरान मजीद रब्बे करीम का बेमिसाल कलाम है, जो अकेला माबूद, तन्हा खालिक और सारी कायनात का हकीकी मालिक है। वही तमाम जहानों का पालने वाला है। वो जिसे चाहता है ज़िल्लत और रुसवाई से दो चार कर देता है, और जिसे चाहता है इज़्ज़त अता फरमाता है, और जिसे चाहता है हदायत देता है, और जिसे चाहता है गुमराह कर देता है। उसने अपना कलाम नबियों के सरदार, दो आलम के ताजदार, हबीब बेमिसाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया, ताकि इस कलाम के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगाम और दीन हक़ की पैरवी के लिए बुलाएं, और शिर्क व कुफ़र और नाफरमानी के अंजाम से डराएं। मुहतरम नाजरीन, कुरान करीम दुनिया की अज़ीम तरीन किताब भी है और मज़लूम तरीन किताब भी। दुनिया की किसी शख्सियत पर, किसी चीज़ पर, दुनिया की किसी कौम पर, किसी किताब पर भी इतना जुल्म आज तक नहीं हुआ होगा जितना जुल्म खुद मुसलमानों ने कुरान करीम पर किया है। हम कुरान के नाम पर तकरीबात तो मुनाकिद करते हैं, हम अपने जलसों की रौनक के लिए इसे पढ़ते हैं, हम झूठी कस्में खाने के लिए इसे सर पर तो रखते हैं, हम बीमारों की शिफा के लिए तो इसे तावीज़ बनाते हैं, हम खूबसूरत गुलाफों में बंद करके खूबसूरत ताकों पर तो सजाते हैं, लेकिन इस पर अमल के लिए तैयार नहीं होते। कुछ अशारे हकीकत के इसकी तस्दीक करते हैं और इसकी तस्वीर पेश करते हैं। ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो धो कर पिलाया जाता हूँ। जब कौल व कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, जब कौल व कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर मेरी ज़रूरत पड़ती है, हाथों पर उठाया जाता हूँ। किस बज़्म में मेरा ज़िक्र नहीं, किस उज़्व में मेरी धूम नहीं। किस बज़्म में मेरा ज़िक्र नहीं, किस उज़्व में मेरी धूम नहीं। फिर भी मैं अकेला रहता हूँ, मुझसा भी कोई मज़लूम नहीं। मोहतरम नाजरीन, आप जब भी कुरान की सिफ़ात और खुसूसियात के बारे में कुरान से पूछेंगे तो कुरान ख़ुद अपने सवालों का जवाब देगा। कुरान करीम सबसे पहली अपनी खुसूसियत यही बताता है कि ला रैबा, मैं ऐसा कलाम हूँ जो हर किस्म के शक व शुबहा से पाक है। कुरान कहता है, मेरी हर आयत, हर हुक्म, हर लफ्ज़, हर ख़बर, हर पेशन गोई दायमी और यकीनी है। बेशक दुनिया का कोई फ़न, कोई काम ऐसा नहीं जो शक से बालातर हो, कोई किताब ऐसी नहीं जो शक से, बगाड़ से और फसाद से पाक हो। साइंसदानों की साइंस, हकीमों की हिकमत, स्कॉलरों की तहकीकात और अरबाब कलम की तमाम किताबें, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जिसमें शक ना हो। हर चीज़ में शक पाया जाता है, हर चीज़ को शक की निगाह से देखा जाता है। इसीलिए ये लोग हमेशा एक दूसरे की तरदीद करते रहते हैं, जुटलाते रहते हैं। लेकिन अल्लाह की ये किताब, अल्लाह का ये कलाम हर तरह के शक व शुबहा से पाक है। इसे किसी तरदीद का कोई डर नहीं। कुरान का सबसे पहला ऐलान यही है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये ऐसी किताब है जिसमें शक की गुंजाइश नहीं। मैं बता रही थी आपको कि कुरान अपना तारुफ ख़ुद पेश करता है, अपना मकसद नज़ूल और खुसूसियात और सिफ़ात ख़ुद पेश करता है। पहला सवाल अगर आप कुरान से पूछें कि तो किस महीने में नाज़िल हुआ, तो कुरान कहेगा, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, माह रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल हुआ। दूसरा सवाल अगर आप पूछें तो किस रात में नाज़िल हुआ, तो कुरान कहेगा, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र,
لیلۃ القدر وہ رات ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا۔ تیسرا سوال اگر آپ پوچھیں قرآن کدھر نازل ہوا تو قرآن کہے گا فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، بے شک اللہ نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل مبارک پر نازل کیا ہے۔ چوتھا سوال اگر پوچھیں تجھے لے کر کون آیا تو قرآن کہے گا قُلْ نَزَّلَهُ روحُ القدس، کہہ دو روح القدس جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے ہیں۔ پانچواں سوال اگر آپ پوچھیں جبرائیل کون تھے تو قرآن کہے گا ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین، بڑی قوت والا صاحب عرش کے نزدیک مرتبے والا جس کا کہا مانا گیا، اس کے علاوہ وہ امانت دار بھی ہے۔ چھٹا سوال اگر آپ پوچھیں قرآن کس کی طرف سے نازل ہوا تو قرآن کہے گا تنزیل من الرحمن الرحیم، تنزیل من رب العالمین، یہ نازل کردہ ہے شفیق مہربان کی طرف سے۔ ساتواں سوال اگر آپ پوچھیں کس زبان میں نازل ہوا ہے تو قرآن کہے گا بلسان عربی مبین، کھول کر بیان ہونے والی عربی زبان میں نازل ہوا ہے۔ آٹھواں سوال اگر آپ پوچھیں تیرا مقصد نزول کیا ہے تو قرآن کہے گا ہدی للناس، ہدی للناس، میں تمام لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہوں۔ سبحان اللہ۔ قرآن کا تعارف قرآن کی زبانی تو آپ نے سنا دیکھا بھی، تو آئیے اب اس ذات مقدس کے چند ارشادات بھی سنا دوں آپ کو۔ جس عظیم الشان، جس عظیم الذات کی طرف سے، جس عظیم الشان، جس عظیم الذات کی وجہ سے یہ قرآن کریم نازل ہوا، قرآن کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین۔ محترم ناظرین، اس قرآن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو عزت اور عظمت عطا فرمایا اور بہت سے لوگوں کو پستیوں اور ذلتوں میں دھکیل دیا۔ وہ لوگ جو سچے دل سے ایمان لائے، وہ لوگ جو سچے دل سے اس قرآن پر ایمان لائے، اسے سمجھ کر پڑھا، اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اس پر عمل کیا، انہیں اللہ نے ایسی بلندیاں عطا کی کہ آج تک زمین میں ان کی بلندیوں کے چرچے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے انہیں ایسی عظمت عطا کی کہ عظمتوں اور وجاہتوں کے بڑے بڑے مدعی ان کے پاؤں کی ٹھوکر بنے، پاؤں تلے رون دیے گئے۔ وہ کون تھے جن کو اللہ نے اتنی عظمت دی؟ وہ کون تھے جن کو اللہ نے اتنی بلندیاں عطا فرمائی، جن کے چرچے آج بھی اس دنیا میں موجود ہیں؟ وہ عرب کے بدو تھے، صحرا کے باسی تھے، اونٹوں کے چراہوے تھے، علم و حکمت سے خالی تھے، دنیا کی نظروں میں حقیر اور ذلیل تھے، مگر جب انہوں نے قرآن کو سینے سے لگایا تو زمانے کے امام بن گئے، قوموں کے پیشوا بن گئے، اخلاق کے غنی بن گئے۔ دنیا حیران تھی کہ یہ جنگلی کیا سے کیا بن گئے۔ سبحان اللہ۔ اور ہم نے قرآن کو چھوڑا تو پستیاں اور ہمارا مقدر بن گئی، ذلت اور رسوائی میں ہم دھکیل دیے گئے، ذلت اور رسوائی ہمارا نصیب بن گئی۔ کفار ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، یہود ہم پر ظلم ڈھاتے ہیں۔ کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ ایسا کیوں ہوا؟ ہم بلند چوٹیوں سے پستیوں میں کیوں گرے؟ ہم عزت اور عظمت کے بلند تختوں سے کیوں محروم ہو گئے؟ ہم دنیا کی نئی نئی سیاسی بیماریوں میں کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا، ہم نے قرآن کو الماریوں کی زینت بنا دیا، ہم نے قرآن کو مردوں کا کلام بنا دیا۔ آج جن کا نام لیتے ہیں کہاں ہیں وہ اور کہاں ہیں ہم؟ ان کی زبانیں قرآن کی تلاوت سے تر و تازہ رہتی تھی، ان کی آنکھیں قرآن کی زیارت سے ٹھنڈی رہتی تھی، ان کے کان قرآن سن کر شیرینی محسوس کرتے تھے۔ قرآن ان کا اوڑھنا بچھونا تھا، قرآن ان کی شان تھی، قرآن ان کا وقار تھا۔ ان کے بچوں کی زبانیں سب سے پہلے قرآن سے آشنا ہوتی، ان بچوں کی مائیں ان کو قرآن کی لوریاں سناتی،
مگر آج ہماری کیا حالت ہے؟ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خاک ہوئے تاریک قرآن ہو کر۔ جب ہم نے قرآن کو چھوڑا تو قرآن نے ہمیں چھوڑ دیا۔ قرآن نے ہمیں ذلیل و خوار کر دیا کیونکہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا۔ ہم وہ مرتبہ، وہ عزت، وہ عظمت دوبارہ سے لے سکتے ہیں اگر ہم قرآن کو سینے سے لگا لیں گے تو۔ جس معاشرے میں قرآن کی حکمرانی ہوگی وہ معاشرہ بے مثال ہوگا۔ جس ملک میں قرآن کا نظام ہوگا وہ ملک بے مثال ہوگا۔ اگر بے مثال بننا چاہتے ہیں تو قرآن کو تھام لیں، سینے سے لگا لیں، اس پر عمل کریں تاکہ عزت اور عظمت ہمیں دوبارہ سے مل سکے۔ خدا را قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے کے لیے وقت نکالیے، قرآن کو سمجھ لیں، قرآن کو سمجھ لیں۔ آج قرآن کو سمجھیں گے، عمل کریں گے تب ہی کچھ بن پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن سمجھنے اور اس پر غور و فکر کرنے والا بنائے، تفکر کرنے والا بنائے، سمجھنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حافظ قرآن بنائے۔ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس قرآن کو ہدایت کا ذریعہ بنائے اور ہم اس پر عمل کر سکیں۔ آمین۔ لیکچر کا اختتام کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ والسلام۔